امریال تا ٹسکا روڈ پر ٹریکٹر ٹرالی اور رکشے میں تصادم ہوا ہے. حادثے میں 4 افراد موقع پر جاں بحق ہو گئے ہیں جبکہ 6 افراد شدید زخمی ہوئے ہیں. زخمیوں کو تحصیل ہیڈ کوارٹر سمریال منتقل کر دیا گیا ہے. حادثہ تیز رفتاری کی وجہ سے پیش آیا ہے, ریسکیو ذرائع کا ایسا بتانا ہے. ہمارے نمائندے مقصود الہی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, لیکن ابھی آپ کو بتا رہے ہیں سمریال تا ڈسکا روڈ پر ٹریکٹر ٹرالی اور رکشے میں تصادم ہوا ہے. حادثے میں 4 افراد موقع پر جاں بحق جبکہ 6 افراد شدید زخمی ہوئے ہیں. زخمیوں کو تحصیل ہیڈ کوارٹر سمریال منتقل کر دیا گیا ہے اور حادثہ تیز رفتاری کی وجہ سے پیش آیا, ریسکیو ذرائع کی جانب سے واضح کر دیا گیا ہے. اس وقت مناظر بھی آپ کو دکھائے جا رہے ہیں دن ٹیلی ویژن کی سکرین پر. افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے. سمریال تا ڈسکا روڈ پر ٹریکٹر ٹرالی اور رکشے میں خوفناک تصادم ہوا اور اس خوفناک تصادم کے نتیجے میں 4 افراد موقع پر ہی جان کی بازی ہار گئے, جبکہ بتایا جاتا ہے کہ 6 شدید زخمی ہوئے ہیں. زخمیوں کو تحصیل ہیڈ کوارٹر سمریال منتقل کر دیا گیا ہے, جبکہ حادثہ یہ تیز رفتاری کی وجہ سے پیش آیا ہے, ریسکیو ذرائع کا ایسا بتانا ہے. مقصود الہی مزید تفصیلات دیجیے گا اس افسوسناک واقعے کے حوالے سے. مقصود الہی کیا آپ ہمیں سن سکتے ہیں, اس خبر کے حوالے سے تفصیلات فراہم کریں. جی بالکل, یہ ایسے ہی ہے کہ ایک رکشا جو کہ ڈسکا سے سمریال کی طرف آ رہا تھا, جب وہ اڈا برسال کے پہنچا تو آگے سے ایک ٹرالی ٹریکٹر آ رہا تھا جس سے وہ اس کا ایکسیڈنٹ ہوا. اس پہ 4 آدمی جو ہے وہ فوراً ان کی ڈیتھ ہو گئی. 6 کے قریب جو اسپتال میں داخل ہیں ان کی حالت جو ہے وہ کافی سیریس ہے. جی ٹھیک ہے, آپ کا بہت شکریہ ہمیں تفصیلات دی مقصود الہی.